ایک شاندار محل سنہری گنبدوں اور لمبے سنگ مرمر کے ستونوں کے ساتھ ایک وسیع اور بہتے ہوئے دریا کے کنارے کھڑا ہے۔ آسمان صاف اور روشن ہے، پرندے بلند پرواز کر رہے ہیں اور سورج ہر چیز کو سنہری روشنی سے نہلا رہا ہے۔ محل کے سامنے کا باغ رنگ برنگے پھولوں پھلوں کے درختوں اور بیچ میں ایک بڑے فوارے سے بھرا ہوا ہے۔ محل کے سرسبز باغ میں ایک روب دار بادشاہ سنہری تاج پہنے لمبا کڑائی والا شاہی لباس زیب تن کیے فخر سے ٹہل رہا ہے۔ اس کے ہاتھ پیچھے بندھے ہوئے ہیں اور وہ اپنے شاندار محل اور سلطنت کا جائزہ لے رہا ہے۔ محل کے باغ کے ایک گوشے میں ایک بوڑھا مالی جس کی سفید داڑھی اور سادہ بھورے رنگ کی پوشاک ہے، گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے اور نرمی سے پھولوں کی کیاریوں کی دیکھ بھال کر رہا ہے۔ اس کی آنکھوں میں تجربے اور دانائی کی جھلک نمایاں ہے۔ دریا کی سطح پہلے سے تھوڑی اونچی ہو چکی ہے، اس کا بہاؤ تیز ہوتا جا رہا ہے۔ آسمان پر دور سیاہ بادل جمع ہو رہے ہیں جو آنے والے طوفان کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ باغ میں کھڑا بوڑھا مالی دریا کی طرف اشارہ کر رہا ہے، اس کے چہرے پر فکرمندی جھلک رہی ہے۔ وہ بادشاہ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ سیلاب کا خطرہ ہے۔ بادشاہ شان سے کھڑا ہاتھ باندھے ہوئے مغرور انداز میں مسکرا رہا ہے۔ اس کا سنہری تاج چمک رہا ہے اور وہ مالی کی بات کو بے پرواہی سے نظر انداز کرتے ہوئے ہاتھ کا اشارہ کرتا ہے جیسے کہ وہ کسی فضول بات کو سن رہا ہو۔ بادشاہ باغ میں کھڑا ہے اور دریا کی طرف اشارہ کر کے اپنے مزدوروں کو حکم دے رہا ہے کہ وہاں ایک پتھریلی دیوار تعمیر کی جائے تاکہ دریا کے پانی کو روکا جا سکے۔ اس کے چہرے پر اعتماد اور سختی ہے۔ کئی مزدور جو سادہ لباس میں ملبوس ہیں بھاری پتھر اٹھانے کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ ان کے چہرے پسینے سے تر ہیں اور وہ جلدی سے ایک مضبوط دیوار تعمیر کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ آسمان پر گہرے بادل مزید گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ بوڑھا مالی قریب کھڑا ہے، بازو باندھے اور آہستہ سے سر ہلا رہا ہے۔ وہ دیوار کی تعمیر کو دیکھ رہا ہے، اس کے چہرے پر اداسی اور عقلمندی دونوں جھلک رہے ہیں، جیسے وہ جانتا ہو کہ کیا ہونے والا ہے۔ سیاہ بادل پورے آسمان پر چھا چکے ہیں۔ تیز ہوا چل رہی ہے، بارش برس رہی ہے اور دریا کا پانی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ لہریں پتھریلی دیوار سے زور و شور سے ٹکرا رہی ہے۔ بادشاہ اپنی محل کی بالکونی سے نیچے دیکھ رہا ہے جہاں دریا بپھر چکا ہے۔ اس کے چہرے پر جو پہلے اعتماد تھا اب وہ بے چینی اور خوف میں بدل چکا ہے۔ بوڑھا مالی باغ میں کھڑا ہے اور دریا کے بڑھتے ہوئے پانی کو خاموشی سے دیکھ رہا ہے۔ اس کے چہرے پر سکون اور دور اندیشی کا اظہار ہے، جیسے وہ جانتا ہو کہ فطرت کو قابو میں نہیں رکھا جا سکتا۔ ایک زبردست موج آتی ہے اور پتھریلی دیوار کو توڑ دیتی ہے۔ پانی بڑی شدت سے محل کے باغ میں داخل ہو جاتا ہے، ہر چیز کو بہا کر لے جاتا ہے۔ بادشاہ جو اب محل کے باغ میں کھڑا ہے، حیرت اور خوف سے پانی کو باغ کو تباہ کرتے دیکھ رہا ہے۔ اس کا تاج ایک طرف جھک چکا ہے اور اس کے شاہی لباس بھیگ چکے ہیں۔ بوڑھا مالی ایک بلند جگہ پر کھڑا ہے، خاموشی سے دیکھ رہا ہے۔ اس کے چہرے پر سکون مگر افسوس کی جھلک ہے، جیسے وہ پہلے ہی جانتا تھا کہ یہی ہونا تھا۔ طوفان تھم چکا ہے اور سورج نکل آیا ہے، مگر محل کا باغ تباہ ہو چکا ہے۔ درخت جڑ سے اکھڑ چکے ہیں، پھول مٹی میں دب چکے ہیں اور ہر جگہ کیچڑ ہی کیچڑ ہے۔ بادشاہ جو تباہ شدہ باغ کے بیچ کھڑا ہے، افسردگی سے ارد گرد دیکھ رہا ہے۔ اس کے کپڑے میلے اور گیلے ہیں اور اس کے چہرے پر پچھتاوا نمایاں ہے۔ بوڑھا مالی بادشاہ کے ساتھ کھڑا ہے، نرمی سے مسکرا رہا ہے۔ اس کے ہاتھ بندھے ہیں اور وہ بادشاہ کو قدرت کے احترام کے بارے میں ایک اہم سبق دے رہا ہے۔ محل کے باغ کی دوبارہ تعمیر ہو رہی ہے، نئے درخت اور پودے لگائے جا رہے ہیں۔ باغ میں چھوٹی نہریں بنائی جا رہی ہیں تاکہ پانی کے بہاؤ کو سنبھالا جا سکے۔ بادشاہ جو اب سادہ مگر شاندار لباس میں ہے، گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے اور مالی کے ساتھ ایک ننھا سا پودا لگا رہا ہے۔ اس کے چہرے پر عاجزی اور سمجھداری جھلک رہی ہے۔ دریا اب سکون سے بہہ رہا ہے، اس کا پانی سورج کی سنہری روشنی میں چمک رہا ہے۔ محل پس منظر میں کھڑا ہے، نئی صبح کی روشنی میں نہایا ہوا، جو ایک بہتر مستقبل کی امید دلاتا ہے۔